بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن وليك الحجة ابن الحسن عليه السلام صلواتك عليه وعلى أبيه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه وارزقته عن وتمتعه فيها طويلا. يا رب محمد وآل محمد صل على رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا مولى صاحب الزمان بحق جدت السيدة يا ام المصائب يسقائم معصوما يا سخي علي. اللہ مظلوم کربلا دی آخری نماز دے صدقہ بانیان مجالس قبلہ صاحب باندہ پر خلوص اہتمام صفے ادا وچ منظور و مقبول فرمائے. جتنے زی عزت بزرگ بھائی تشریف فرماؤ، وہ عبادت نہ مکمل ہے جسے دعا نہ منگی جاوے، وہ دعا نہ مکمل ہے جسے چ آمین نہ آکھی جاوے. کوئی پتہ نہیں کیڑے عزادار دی آمین چودھن دے خالق کو چنگی لگے. مالک بانیان دے رزق وچ عزت وچ اضافہ فرما، گھراں تے رحمتاں دا نزول فرما، ہر دکھ مصیبت تو محفوظ فرما، خاندان اہل علاقہ دوستاں دے نال آباد و شاد فرما. بالخصوص جو مخدوم صاحبان دے جتنے مرحومین ہن، اعلیٰ علی جین اچ مقام عطا فرما، قبرن روشن منور فرما، چودن دی زیارت نصیب فرما. میرا اللہ اے جتنے علی ولی اللہ پڑھن والے تشریف فرمائیں، انہاں دے گناہ معاف فرما، عمل صالح دی توفیق عطا کر، چودن دی مودت نصیب فرما، سارے آخری وارث حجت قائم دا جلد ظہور فرما. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرج قائم آل محمد. جی بسم اللہ، دعا فرمائے سو سے. میں نوکر ہوں، میں نوکر ہوں، بسم اللہ. کیونکہ جدو کوئی پیش نماز نماز پڑھاوے تو نماز دی نیت کرن تو پہلے التماس کردا ہے بھی صفاں درست کر لو. تو بندے کوشش کردے ہیں کہ اگلیاں صفاں وچ کھڑن واسطے، کیوں؟ اگلی صف سر جی فضیلت زیادہ ہے، ثواب زیادہ ہے. جڑے میرے نوجوان ویر فاصلے رکھی بیٹھے ہو، علی انچ فاصلے چنگے نہیں لگدے، فاصلے ختم کر کے تھوڑا جیا ہے ذکر دا تھوڑے اگے بار نال یار مہربانی فرما. بزرگوں کو تکلیف میں نہیں دیونا چاہتا، نوجوان جڑے بیٹھے تھوڑا جی مہربانی کرو، اگے آ جاؤ. اگر بہر والے بھائی مہربانی فرماون تو نیاز مولا اگے آ ونجو، اندر آمن جو کچھ ذکر دا ماحول بن وے سی، تھوڑے ثواب وچ اضافہ ہو جاسی. اساں ریت ہیں امام زمانہ علیہ السلام دی، ایمان و عقیدہ ہے نا جی، سر باروان موجود ہے جس دے صدقے مالک دا نظام چل رہے، اللہ دی کائنات چل رہی ہے. سر باروان موجود ہے، بلکہ میں اپنی اور تھوڑی عقیدت دا اظہار انہ چند سترنج کر چھوڑا، سارے ہک نہیں سارے چودہ دے چودہ موجود ہیں، سارے چودہ دے چودہ حاضر و ناظرین. بلکہ میں تھوڑا جیاں اضافہ کرائیں سترنج دا، اس سامنے تختے تھوڑے سارے باہرویں معصوم امام دا سرکار اس انتظار اچ بیٹھن جو اے منگن میں امام عطا کرن، اے منگن میں امام عطا کرن دیواں.
اسے امام دی آمد اور سلامتی واسطے با آواز بلند صلوات پڑھو. جتنا ذہن چ مقام اہل بیت بلند ہے اتنی بلند صلوات پڑھو. اتنی بلند صلوات پڑھو جو پتہ لگے ذکر پاک شروع ہے موالی صلوات پڑھ. صلی اللہ نعرہ تکبیر چودن دے خالق دا نام ہے پوری طاقت نال نام چاہو. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری یا علی علی. ہاتھ بلند کر کے اونچا بولو حیدری یا علی حسینیت. یہ اوکھے دور وچ اس نعرے دی سر جی اہم ضرورت ہے. حسینیت یزیدیت محمد والے محمد دشمن تلانت پاک بی بی سیدات دشمن تلانت جیڑا لانت نہ کرے اس تے بھی لانت بے شمار با آواز بلند صلوات. صلی اللہ گزارش ہے کہ اس پاک مقدس نگری چ مقدس مقام تے میں حقیر ناچیز دا پہلا چانس کیونکہ ڈیوٹی لیندے بارواں سر جی میں ڈیوٹی دا قائل ہوں. آسے پاسے تو بڑیاں ڈیوٹیاں نہیں تھیں لیکن اس سرکار نے جو مہر ہون لئی ہے منظوری تو ہوندی ہے نا جی. سر جی میں تعارف کرائے ناظم ممبر نے تو میں تھوڑے حکم دی تعمیل چا کردا. میں حقیر ناچیز دا اسم ذاکر مسافر شام سیف علی کھوکھر آف لیا مہدی نگر. اور کیونکہ ایک رابطہ ہے نا نسائیں دا اور میری کانڈ تے ہاتھ ہے میرے مرشد صدا بھاگ علی راجن بادشاہ دا یہ خیرات اون سرکار دی ٹھیک ہے جی. اور میں اندے سرکار دے بابا جی دھویں دا فقیر ہاں. میں فخر نالا دا کھڑا کہ میں اندے دھویں دا فقیر ہاں. زبانی نہیں عمل ہے. کیا بات ہے کیا بات ہے اندے جی کوئی شک نہیں سی. کیا بات ہے اتھا ہر بندہ ان دروازے دا فقیر ہے بالکل بے شک ہے کہ انہاں واہ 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 سبحان اللہ سبحان سبحان اللہ سبحان اللہ واہ واہ سبحان اللہ. بسم اللہ ہن دعا فرماؤ نوکر دے حق وچ مجلس تو کو میں اوہ سنو میں جی میں ویس سفر جھانگ میں پڑھیے جی میں تساں حکم دیتا ہے یہ نہیں کہ بات مجمع دیئے یہ ذکر اکثریت دا محتاج ہی نہیں. تو میں تو کو میں مجلس سنا منی ہے جی میں ہزاراں چ پڑھی دے یہ بھی میرا عقیدہ بزرگاں دا آستان ایتھے سلطان پڑھ پڑھ کے گئے جی میں میرے بزرگ فرما رہے ہیں اور حقیقت بہت بڑا مقام ہے عزاداری دا ٹھیک ہے نا جی. اس وچ کوئی شک ہی نہیں بابا جی یہ کو ہر بندہ فخر نہ لاکھ سنگ نے عزاداری دا لکھنؤ ہے اس وچ شک ہی کوئی نہیں انشاءاللہ تھوڑی دعا نال سر جی تھوڑی دعا نال. ہن اجازت دیو میرے سامنے زی عزت زی وقار اہل علم اہل عرفان صاحبان فکر ادب دی دھرتی تے ادیب چہرے. ادب دی دھرتی ادیب چہرے اس ادب دی دھرتی تے کھڑ کے اگر اجازت دیو عرش دے واسیاں دا ذکر میں اس فرش آزاد تے ادب دے نال شروع کراں. کیا بات تھوڑے زندگی لمبی زندگی مالک راضی. صلوات ہک پڑھو جڑی توجہ دا ثبوت بن جائے. أعوذ بالله.
بسم الله الرحمن الرحيم صلوات الحمد لله رب العالمين الصلاه والسلام من كان نبي الوعد مبين الماء والتين صلوات عبد حکم دی تعمیل کیتی ہے یہ ٹائم قبولیت ہے یہ ٹائم قبولیت ہے واہ حسین واہ حسین یا غربتا آ میری مسافر شام بی بی انہاں دا پرسا قبول فرما شاگرد زالیا مکان ابتدا حسین ویور پتر دی غربت شروع کی جوانا ہو جدی عمر 23 سال کمر جھکی ہوئی میں صدقے جاوا یہ جڑے ہاتھ سینے تے آ گئے نے بڑے ماتم واسطے ایک قبر حسین سمجھنا جد کھڑا قبر حسین سمجھتا میں نے عزت حیدر دی قسم شاگرد دے زالے ہوں 2012 لہو ٹھوکر نیاز بیگ 16-17 مارچ بھائی جان میں یہ 17 کیے جو 23 سال ضعیف درمیان بج میں چٹی ڈاڑی اللہ بزرگ سید روندا ممبر تے آئے اچھا وین کر گیا دے میری ڈاڑی دا ذاکریں میں سوال کردا خالی نہ والا میں کہ بابا جی حکم فرما اور کیا کہنے تسا کہ جو 23 سال دا ضعیف ضعیف نہیں ہوندا کڑی ال جوان ہوندا ہے بھلا ہونے بھلا ہونے بھلا ہونے یہ حقیقت دا پرسا ہے پرساد بھی کنج ہر حق وسطی پی ہے جی بسم اللہ 23 سال دا جوان ہوں تے ضعیف آخی میں کہ بابا جی میں تمتی ہوں میں کنارے نال گزر گئی ہوں لیکن واسطہ دیتا ہی جواب سن ہے کرے میں کہ بابا جی او ضعیف کیویں نہ ہویا جب 5 لاکھ بدماش دے مجمع جمع بن چادر روندے تو چادر کو دے نا بھلا ہونے بسم اللہ کرم علی دی اندھی راضی ہوں جی بسم اللہ جی بسم اللہ میں کیوں کیویں نہ رت رویا ضعیف کیویں نہ ہویا جب 5 لاکھ بدماش دے مجمع جمع بہے بہے اے اے جی بسم اللہ کرا جی بسم اللہ اجازت دو اچھائی بہن سنے نا آج پیے
ਸਫਰ ਮੁਕਾਏ ਵੋ ਦਰਬਾਰ ਦੀ ਪੇਸ਼ੀ ਏ ਫੁੱਫੀਆਂ ਦੀ ਗਈਏ ਜਿਗਰ ਸਜਾਦ ਸਜਾਦ ਦਾ ਖਾ ਵਾਹ ਬਾਈ ਵਾਹ ਜੀ ਜੀ ਭਾਈ ਲਫ਼ਜ਼ ਤਾਂ ਕੋਈ ਬਹੁ ਹੈ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਦਰਬਾਰ ਦੀ ਪੇਸ਼ੀ ਫੁੱਫੀਆਂ ਦੀ ਗਈਏ ਜਿਗਰ ਸਜਾਦ ਸਜਾਦ ਦਾ ਖਾ ਵਾਹ ਹੁਸੈਨ ਵਾਹ ਹੁਸੈਨ ਸੋਹਣਿਆ ਸੁਆਗ ਹੈ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਸਜਾਦ ਕੋ ਖੂਨ ਰੁਆ ਗਏ ਨਹੀਂ ਲਾਇਕ ਬਾਜ਼ਾਰ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦੇ ਮਾਂ ਵਾਹ ਬਾਈ ਵਾਹ ਵਾਹ ਬਾਈ ਵਾਹ ਜੀ ਕਰਾਂ ਜੀ ਸੈਯਦਾ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਜਵਾਂ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਸਜਾਦ ਕੋ ਖੂਨ ਰੁਆ ਗਏ ਨਹੀਂ ਲਾਇਕ ਬਾਜ਼ਾਰ ਮਾਏ ਵਾਹ ਹੁਸੈਨ ਭੇਣ ਮੇਰਾ ਰਾਜੀ ਰਾਵਣ ਪੰਦਰਾਂ ਹਜ਼ਾਨਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰ ਤੁਹਾਡੀ ਜੋ ਹਸਰਤ ਆਦਾ ਪੀਆ ਸਵਾ ਲੱਖ ਬਦਮਾਸ਼ ਦੇ ਮਜਮੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਵਾ ਮਜਮੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦਾ ਟੁਰਾਣ ਦਰਾਏ ਇੱਕ ਲਫ਼ ਸਜਾਦ ਕੋ ਖੂਨ ਰੁਆ ਗਏ ਨਹੀਂ ਲਾਇਕ ਬਾਜ਼ਾਰ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦੇ ਮਾਂ ਵਾਹ ਹੁਸੈਨ ਵਾਹ ਹੁਸੈਨ ਸਦਕੇ ਹੋ ਪਵਾਂ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਦੀਆਂ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਵਣ ਪੰਦਰਾਂ ਹਜ਼ਾਨਾ ਖੜ ਕੇ ਸੁਣੀਆਂ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਨੌਹਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ ਬਾਨੀਆਂ ਵੀ ਸਾਦਾਤ ਉੱਨੀ ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਬਾਬਾ ਜੀ ਮੈਂ ਜ਼ਾਕਰੀ ਮੁਸਾਫਰ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਦਾ ਤੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਅਕਸਰ ਇਹ ਸ਼ਾਮ ਨਸੀਬ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਯਕੀਨਨ ਇਹ ਪਾਕ ਬੀਬੀ ਦਾਦਾ ਉਹਨੇ ਅਤੀਏ ਮੁਸਾਫਰ ਸ਼ਾਮ ਦਾ ਉੱਨੀ ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਸ਼ਾਗਿਰਦੇ ਦਾ ਲਿਆਓ ਕਦੇ ਇਸ ਜ਼ਰੀਏ ਹੁਸੈਨ ਤੇ ਖੜ ਕੇ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਦੀਆਂ ਬਹਿਣਾਂ ਤੇ ਧੀਆਂ ਦਾ ਨਾਮ ਉਰਿਆਨ ਨਹੀਂ ਚਾਹਿਆ ਅਦਬ ਨਾਲ ਬੀਬੀਆਂ ਦੇ ਨਾਮ ਚਾਹਨਾ ਸਵਾਲ ਕਰੋ ਸੈਫ ਨਾਮ ਕਿਉਂ ਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਇਸ ਲਾਗੇ ਲੋ ਮੈਂ ਕਿਵੇਂ ਨਾਮ ਚਾਹਵਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਗੁਬਾ ਦੀ ਸੈਣ ਸਰੇ ਲੈ ਇਹ ਮੇਰੀ ਅਕੀਦਤ ਹੈ ਇਹ ਮੇਰੀ ਅਕੀਦਤ ਹੈ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਸੈਦਾਂ ਦਾ ਹੱਕ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਡਾਰੀਆਂ ਦੇ ਨਾਮ ਮੈਨੂੰ ਚਾਵਨ ਬਾਬਾ ਜੀ ਮੈਂ ਅਦਬ ਨਾਲ ਗੁਜ਼ਰ ਵੈਨਾ ਸਜਦੇ ਰਾਇਨ ਬਾਜ਼ਾਰ ਸਜਦੇ ਰਾਇਨ ਚੌਕ ਸਜਦੀਆਂ ਰਹੀਆਂ ਗਲੀਆਂ ਪੀਂਦੇ ਰਹਿ ਗਏ ਸ਼ਰਾਬ ਤੇ ਖਣੀਆਂ ਰਹੀਆਂ ਨਲੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਯਾਰ ਹੈ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸੀ ਚ ਭਲਾ ਉਹਨੇ ਭਲਾ ਉਹਨੇ ਖੜੀਆਂ ਰਹੀਆਂ ਨਲੀ ਦੀਆਂ ਦੀਆਂ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕੋਈ ਦੋ ਵੈਣ ਕੱਚੀ ਦੇ ਰੰਗ ਸੁਣਵਾਨਾ ਜਿਵੇਂ ਇੱਥੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆਏ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੇ ਰੰਗ 'ਚ ਮੈਨੂੰ ਇੱਜ਼ਤ ਹੈ ਦਰਦੀ ਕਸਮ ਚੌਥੀ ਦੀਵਾਰ ਪਰਵਾਨਾ ਮਿਲੀ ਹੈ ਸਜਾਦ ਬਾਜ਼ਾਰ ਸਜ ਗਏ ਹੁਣ ਘੇਨਾ ਫੁੱਫੀਆਂ ਕੋ ਹੁਣ ਕਿਹੜਾ ਹੱਥ ਜਿਹੜਾ ਸੀਨੇ 'ਤੇ ਨਾ ਆਵੇ ਮੈਂ ਬੀਬੀ ਦਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਰੁਪਇਆ ਪੜਦਾ ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਦੇ ਜਾ ਲਿਓ ਸਜਾਦ ਦੀ ਰੱਦ ਵੱਧ ਪਈ ਫੁੱਫੀ ਦੇ ਪਾਸੇ ਜਣ ਕੁਛ ਦੇਖ ਕੇ ਬੋਲਾ ਨਾ ਜਿਸ ਮਕਾਮ ਤੇ ਅਕਬਰ ਦੇ ਪਾਕ ਬਾਬੇ ਦਾ ਸਰ ਆ
میرے امام نے بھائی جان اک نہیں کھولی لم متحرک چین بھین دے پاسے دے گیا دے آلیا تے پیدل ٹرنا ہے اے واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ تے پیدل ٹرنا ہے اس لگل پیدل ٹرن دا نام ہے بھرا دے پاسے نیمانی اکھیاں دے گیا دے پیدل جو ٹرا اوندا دین بچدا ہے ہائے واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ میں جو پیدل ٹرا اوندا دین بچدا ہے نانے دی شریعت بچدی ہے تیرا مشن بچدا ہے شبیرا دے ہا بھین رج رنی ائی علی دی نفیس تے مریم مزاج دی بھرا دے پاسے ڈٹھا ہے سا بی بی اج میں نہیں ٹرنا وہ پر ٹر دی سمجھ آئیے کیوں وعدہ بابا سے خیال یا ٹران ٹران دادا کھڑ بھائی کرن دے وے جی کران جی کران جی کران آج سمجھ آئیے کیوں وعدہ بابا سے خیال یا ٹران بزرگ بیٹھو بزرگ آستان ہے اجازت دیو کچی دے رنگ جی میں بزرگ سنے پڑھ دیا ہیں کچی دے رنگ دو سطرہ سناواں بی بی آدے میں ٹرنے ساڑیا گلیاں بیج رکھے بھیڑ دے ویر ویر نگاہے صدقے میں ٹرنے ساڑیا گلیاں بیج رکھے واہ حسین واہ حسین او میں لکھ ویسا دیوار دے تھو لگ گئی ندیم واہ بھائی واہ بھائی واہ پردے سلامت میں لکھ ویسا دیوار دے تھو لگ گئی ندیم اجازت دیوائے بزرگ جڑے بھیڑی دے بھرا بیٹھے ہو اجو بھیڑا یہ بیٹھے جڑا بھرا من دے من تمنے جا بیٹھے بابا جی مریم کبرا دا پہلا قدم بازار جائے علی دی دھی نے رجو ہتھن دے نال آسمان دو ڈٹھائے اچا ویڑ کر گیا دے آئے رب العزت میں آلیا یگو تنگ بازا بازا بھائی واہ ماتم کر جائز ماتم جائز او میں نہیں ڈرنا پر ڈر دیا میں کودی تیرے تہ
14 ਦਾ ਖਾਲਕ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਵੇ। ਹੁਕਮਾ ਮੈਂ ਤਾਮੀਲ ਕੀਤੀ, ਮੈਂ ਮਜਲਿਸ ਦੀ ਇਬਤਦਾਈ ਕਸੀਦੇ ਤੋਂ ਕਰਨੀ। ਫਰਮਾਨ ਆਜ਼ਾਦਾਰਾਂ ਦਾ ਪੂਰਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ ਤਾਂ ਫਰਮਾਨ ਰਿਸਾਲਤ ਪੂਰਾ ਕਰਾਂ। ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਹੈ ਕਿ ਜ਼ਈਨੁ ਮਜਾਲਿਸਕੁਮ ਬਿਜ਼ਿਕਰ ਅਲੀ ਇਬਨੇ ਅਬੀ ਤਾਲਿਬ, ਕਿ ਆਪਣੀਆਂ ਮਜਲਸਾਂ ਨੂੰ ਇਬਾਦਤਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ੀਨਤ ਦਿਓ ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਅਲੀ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਦੇ ਨਾਲ। ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਪੂਰਾ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜਲਦੀ ਦੇ ਨਾਲ ਕਸੀਦਾ ਸੁਣਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ। ਮੇਰੇ ਬਾਅਦ ਜ਼ੀ ਇੱਜ਼ਤ ਹਸਤੀਨ, ਮੇਰੇ ਬਾਅਦ ਜ਼ੀ ਇੱਜ਼ਤ ਜ਼ੀ ਵਕਾਰ ਆਲਮ ਦਿਨ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਏ, ਮੇਰੇ ਮੋਹਤਰਮ ਨੇ ਮੇਰੇ ਮੁਕਰਮ ਅਲਾ ਢੇਰ ਇਸਤਾ ਫਰਮਾਵੇ। ਆਲਮ ਦੀਨ ਦੀ ਮੌਜੂਦਗੀ 'ਚ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਸੀਦਾ ਇਵੇਂ ਸੋਹਣਾ ਕਰਕੇ ਪੜ੍ਹਾਂ ਜਿਵੇਂ ਅੱਲਾ ਨੇ ਚੌਦਾਂ ਕੁ ਸੋਹਣਾ ਬਣਾ ਕੇ ਭੇਜਿਆ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਜੀ? ਜੀ ਸਰ, ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸਫ਼ਰ ਕਰੋ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ। ਔਰ ਦਿਲ ਚਾਹੁੰਦਾ ਇਹ ਮਹੀਨਾ ਹੈ ਸਰ ਜੀ ਰਬੀਉਲ ਅਵਲ ਦਾ, ਅਤੇ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਇਹ ਕਿ ਕਸੀਦਾ ਮੈਂ ਸ਼ਾਨ ਰਿਸਾਲਤ ਦਾ ਪੜ੍ਹਾਂ, ਸ਼ਾਨ ਰਿਸਾਲਤ ਦਾ ਪੜ੍ਹਾਂ। ਕੱਲ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਰਹੀ ਤਾਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮੁਕੰਮਲ ਮਹੀਲੇ ਸੋਸੀ, ਅੱਜ ਵੀ ਮੁਕੰਮਲ ਹੈ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਟਾਈਮ ਥੋੜ੍ਹਾ, ਨਮਾਜ਼ ਮੁਕੰਮਲ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਕਸੀਦਾ ਸਰ ਜੀ ਸ਼ਾਨ ਰਿਸਾਲਤ ਦਾ ਸੋਹਣਾ ਕਰਕੇ, ਕਿਉਂਕਿ 12 ਕੁ ਸਾਰੇ ਭਰਾਵਾਂ ਮਨਾਏ, ਅਸਾਂ ਰਲ ਕੇ ਨਾਲ ਮਨਾਏ, 17 ਕੁ ਅਸਾਂ ਮਨਾਏ, ਸੋ ਸਾਰੇ ਨਾਂ ਰਲ ਸਨ ਸੀ, ਤੁਸੀਂ ਦੁਆ ਕਰੋ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਜੀ? ਉਹ ਮਨੇ ਸਨ। ਫਰਕ ਬਿਰਾਦਰ ਸਿਰਫ 5 ਦੀਆਂ ਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਫਰਕ ਨਾ ਸ਼ੀਆ ਪਾਤੇ ਨਾ ਅਸਾਂ ਪਾਤੇ, ਅਜ਼ਲ ਤੋਂ 5 ਦਾ ਫਰਕ ਹੈ। ਸਾਉਣ ਦਾ ਵੀ ਹੈ, ਸਾਉਣ ਨਾਲ ਬੋਲੋ, ਨਹੀਂ ਲੁਤਫ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ ਇਸ ਮਜਮੇ ਤੇ ਇਸ ਮਕਾਮ ਤੇ, ਨਾਰੇ ਦਾ ਹੱਕ ਇੰਜ ਨਹੀਂ ਬਣਦਾ ਸੀਨੇ ਦੀ ਤਾਕਤ ਨਾਲ, ਕਿਉਂਕਿ ਹਰ ਬੰਦਾ ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਆਉਂਦਾ ਉਹ ਜਿਹੜਾ 14 ਕੁ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ, 14 ਕੁ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ। ਹਰ ਜ਼ਬਾਨ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦੀ, ਮਾਲਕ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਕੂ ਜ਼ਬਾਨ ਹੀ ਜ਼ਿਕਰ ਵਾਸਤੇ ਅਤਾ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਜ਼ਲੋ ਜ਼ਬਾਨ ਉਹ ਚੰਗੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਅੱਲਾ ਦੇ ਘਰ 'ਚ ਬੋਲੇ ਜਾਂ ਜ਼ਿਕਰ ਹੁਸੈਨ 'ਚ ਬੋਲੇ, ਅਤੇ ਭਲਾ ਜਿਹੜਾ ਇੰਜ ਬੈਠੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬੋਲਣਾ ਨਹੀਂ ਨਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ? ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਏ ਬਾਬਾ ਜੀ, ਨਾ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਦੋਵੇਂ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਪੂਰੀ ਤਾਕਤ ਨਾਲ ਹੈਦਰੀ। ਮੈਂ ਸਰ ਜੀ 4 ਸਤਰਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਹਵਾਲੇ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਅਗਰ ਇਹਨਾਂ 4 ਸਤਰਾਂ 'ਤੇ ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਦੇਦਾ ਲਿਆਓ ਤੁਸੀਂ ਬੋਲ ਪਏ ਕਸੀਦਾ ਸ਼ਾਨ ਰਿਸਾਲਤ ਦਾ ਪੜਸਾਂ, ਨਾ ਬੋਲੇ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਰੁੱਖ ਬਦਲ ਦੇ ਸਾਂ। ਪਹਿਲੀ ਸਤਰ ਬੇਜੀ ਵਸੂਲ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਕਰਮ ਸੇ ਖਾਰ ਕੋ ਦੇਖੇ ਤੋ ਫੂਲ ਹੋ ਜਾਏ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜਿਹੜੇ ਅਦਬ ਦੀ ਜ਼ਾਕਰ ਸੁਣਦੇ ਹੋ, ਜੇ ਕਰਮ ਸੇ ਖਾਰ ਕੋ ਦੇਖੇ ਤੋ ਫੂਲ ਹੋ ਜਾਏ। ਸਰ ਜੀ ਮੈਂ ਇਸਦੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਆਸਾਨੀ ਕਰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਵਾਸਤੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਪੜ੍ਹਨਾ ਔਰ ਬਾਤ ਹੈ, ਖੁਦ ਸਮਝ ਕੇ ਸਮਝਾ ਕੇ ਪੜ੍ਹਨਾ ਔਰ ਬਾਤ ਹੈ। ਇਹ ਪਹਿਲੀ ਸਤਰ ਦੀ ਆਸਾਨੀ ਬੱਚਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਹੋਵੇ, ਅਸੀਂ ਇਹ ਵੀ ਦੁਆ ਕਰ ਸਕ। ਖਾਰ ਆਦਨ ਕੰਡੇ ਕੋ, ਕਹਿ ਕੋ ਆਦਨ ਕੰਡੇ ਕੋ, ਜਿੱਥੇ ਫੁੱਲ ਹੁੰਦਾ ਉੱਥੇ ਕੰਡਾ ਹੁੰਦਾ, ਅਤੇ ਬਿਲ ਖਸੂਸ ਜਿੱਥੇ ਗੁਲਾਬ ਦਾ ਫੁੱਲ ਹੋ ਸੀ ਉੱਥੇ ਕੰਡੇ ਢੇਰ ਹੋ ਸਕ। ਬਸ ਸਹੀ ਹੈ ਨਾ ਜੀ? ਪਾਕ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਕਰਮ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਨਾਲ, ਪਿਆਰ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਨਾਲ, ਸ਼ਫਕਤ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਨਾਲ ਸਰਕਾਰ ਸਿਰਫ ਕੰਡੇ ਦੇ ਪਾਸੇ ਦੇਖਣ ਚਾਹ ਤਾਂ ਕੰਡੇ ਹੀ ਫੁੱਲ ਬਣਨੇ। ਮੈਂ ਹੁਣ ਹੱਥ ਗਿਣਸਾਂ, ਇਹ ਪਹਿਲੀ ਸਤਰ ਦੀ ਬਾਈ ਜੀ ਆਸਾਨੀ ਹੋ ਗਈ, ਵਜ਼ਾਤ ਹੋ ਗਈ, ਸਲੀਸ ਹੋ ਗਿਆ। ਹੁਣ 3 ਸਤਰਾਂ ਵਸੂਲ ਕਰਨੇ ਹਨ, ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਇਸ ਭਾਈ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਆਖਰੀ ਜਵਾਨ ਤੱਕ ਪੂਰੀ ਤਵੱਜੋ ਚਾਹ ਸਾਂ। ਕਰਮ ਸੇ ਖਾਰ ਕੋ ਦੇਖੇ ਤੋ ਫੂਲ ਹੋ ਜਾਏ,
کریں جو بات وہ دین کا حصول ہو جائے. تسی جی یار اللہ سلامت تھوڑا زندگی زندگی ہوئے. کرے جو بات وہ دین کا اصول ہو جائے, کرے جو بات دو سترہ نگر بہر گئی ہیں میں نکھ لگسی تے بہر بن نہیں سکدی ایتھے ہر زبر زیر دا مول پوندے. میں نے عزت حیدر دی قسم, کرے جو بات وہ دین کا اصول ہو جائے. اگیا دے علی کے باپ کی گودی میں جی اثر دیکھا, وہ اگر یتیم پالے رسول ہو جائے. بسم اللہ میں لکھا ماری عرض کر اس پاس لے سامن حکم ہے پڑھ دے گی دوبارہ جنہوں نے پروگرام ہے دوے ہاتھ بلا دو چانا آ رہا ہے دری. کرے جو بات وہ دین کا اصول ہو جائے, کرے جو بات وہ دین کا اصول ہو جائے. اگیا دے علی کے باپ کی گودی میں یہ اثر دیکھا, وہ اگر یتیم پالے رسول ہو جائے. زندگی اللہ سلامت میں سر جی قصیدہ جڑا پڑھن لگا, اگر میں پانچ قصیدے پڑھا شان رسالت دے او ایک پاس اے ایک قصیدہ پنجن دی جام لینا. اگر جناب دیاں مودتاں میرے نال نال سفر کرن تے شان رسالت دا قصیدہ سناواں. سلوات اچھی پڑھو سارے زی عزت سامعین. میرا نبی حیلم جزل کا بے بدل ولی نور سماوات بن کے چھا گیا, ماں کو ساری ماں سے بڑا گیا. میرا نبی ہوں جی سلامت رہو جی مالک راضی مالک راضی ہوئے جی. میں منظر کشی کرنی ہے, ترتیب دیونی ہے, محنت نال شیر پڑھنا ہے. اللہ جانے او ویلا کیو جیوں سی جنا پاک بی بی دے ہتھ تے او بیٹا آیا اسی جڑا نبیاں دا سردار ہے. او گھڑی کیو جیوں سی اے پاک ہتھ تے پاک نبی ہے سامنے ہورا دے صفن میری سائن نے ہورا دو رٹھے وقت اپنے بیٹے نبی دو رٹھے وقت اس مالک لم یزل دو رٹھے وقت حوران دے پاسے دیکھ کے اپنے بیٹے نبی دے پاسے دیکھ کے میری سائن مسکرا کے فرمیندی بیٹھی مجھ کو ذوالجلال کی عطا پہ ناز ہے گود میری عصمتوں کی جانماز ہے. صدا سلام صدا سلام تھوڑا زندگی ہو تو سنجیو تو سنجیو مالک را دیو. میں اتھائی قصیدے تے مجلے چھوڑنی ہیں این قصیدے تے کل زندگی رہ گئے تے مکمل مجلے سوسی مالک تورت را دیو. مجھ کو ذل جلال کی عطا پیدا یہ ہے گود میری عصمتوں کی جا پھر مجھ کو ذل جلال کی عطا پیدا بھائی پوری توجہ گود میری عصمتوں کی جا نماز ہے. سلامت رہو ہاتھ اچھے تواری زندگی اللہ سلامت رکھے. بی بی پاک نے سر جی جدو گل کیتی ہے نا اچانک میری مخدومہ سین نے بھائی جی اپنے چہرے پاک دا رخ بدلے تے پتر نبی دے پیراں والے پاسے میرے نال روائے بھائی پتر نبی دے پیراں والے پاسے پورے پانچ منٹ ہورا خاموش. پانچ منٹ تو بعد جناب مریم اگوتی سین اسا اس انتظار ہی چاہیں جو تسا ساکن دیکھو اسا تو اکو تو دے بیٹے نبی دی مبارک دے ہو تو سنے دے پائے پتر نبی دے پیرہ لے پاسے اس دی کیوں خاص وجہ ہے خاص وجوہات بی بی رخ نہیں بدلیا بھائی جاگنا چہرے پاک دا رخ نہیں بدلیا. میری سین دے لب متحرک تھین مسکراؤ کے ہوراں دے پاسے دے کیا دیئے
پیر والے پاسے اس واسطے دے دی پیا اس واسطے دے دی پیا پاؤ میرے لال کے حساب کر رہے اس گلی فرشتے ہے طواف کر رہے تو سانجیو مالک راج اللہ سلامت رکھے میری سین مسکرا کے فرمائیں دیے پاؤں میرے لال کے حساب کر رہے اس گلی فرشتے ہے طواف کر رہے اگلی یہ سترہ مسئول کرنے بھائی کھلا گیا میرا نبی سلامت رہو تسا جیو لاؤ جی آخری سطر طالب دعا مالک عزت عطا فرماوے یہ سطر بھائی جی جڑی پڑھ رہے ہیں اس نو پہلے پڑھنا لیکن میں اس کو سلیکٹ آخر تک کیتا ہے اس واسطے کیتا ہے جو اندے چ وزن اتنے ہیں تے جڑے دو چار احباب میرے خاموش بیٹھے نے وزن تھوڑے کم نہیں تھوڑے دل چ 14 دن ملا ہے ٹھیک ہے جی میرے نال رمنا ہے آواز جلی آئی جبریل عرش چھوڑ منادی کر قل ولی نبی رسول ملائک سب حورا فرشتے مالک ڈپٹی کیا ہے آواز جلی جبریل تین پتہ نہیں میرے آخری نبی دا ظہور ہے مولا دی عزت دی قسم اتھو وڈی گل کونی قبر حسین میں جتھا یہ شعر پڑھے ہے بہت دعا ملی ہے بڑی پذیرائی ملی ہے بڑا پروٹوکول مل رہا ہے ولیاں دی نگری ہے جتھو ذاکریاں مل دی ہیں بندہ جو کچھ منگے مل رہا ہے اتھے شعر پڑھ رہے ہیں وعدہ کر کے پیا ہوتا میرے نال سفر کرنا ہے اچھا مالک اتنی عظمت دا مالک جن دی خاطر پوری کائنات استقبال واسطے کھڑا دیتی ہے مالک التماس ایک کرنا چاہنا اتنی عظمت دا مالک کہ جن دی خاطر کل کائنات استقبال واسطے تعظیم واسطے گزارش ایک کرنا چاہنا کیا اس نبی دے بعد کوئی ایسی ہستی آمنا ہے جس دا استقبال اے نبی اٹھ کے کرے میں قدر دانت پڑھ رہا حیدری زندگی دراز کوئی ایسی ہستی آمنے جس کا استقبال اے نبی اٹھ کے کرے بھائی جی اس ویلے پردہ غیبت جو آ جائے انبیاء کھڑے ہیں جس رسول کے لیے یہ رسول اٹھیں گے کل بطول کے لیے سبحان اللہ سبحان تھوڑی زندگی تھوڑی زندگی اللہ سلامت تو سب مول پا چھوڑا ہے بسم اللہ جی میں نوکا کیا کہنے لمبی زندگی ہو بسم اللہ سر جی پوری دعا کرنی ہے جی میں اے دو سطراں ایتھے سمائی ہیں اگلیاں دو سطراں ایتھے بھی جگہ دینا تے جھولیاں جگہ دینا ٹھیک ہے جی میرے نال سفر کرنا ہے کوئی ایسی ہستی آئے جس دا استقبال اے نبی اٹھ کے کرے اس ویلے پردہ غیبت وچ آواز آئیے انبیاء کھڑے ہیں جس رسول کے لیے یہ رسول اٹھیں گے کل بطول کے لیے انہ ہتھا کو سلام سر چمائے یہ رسول اٹھیں گے کل بطول کے لیے جو بنے گی محترم نبی کے واسطے وہ بطول اٹھیں گے صرف علی کے واسطے Oh,
जी। अच्छा जी फिर पढ़िए सारे दा हुक्म है जिन्हों का हुक्म है हाथ बुलंद उच्चा नारा है दरी। क्या बात शागिर्द लालो तुहाडी अकीदत को सलाम है। उस वेले परदा है गैबत चो आवाज आई है अंबिया खड़े है जिस रसूल के लिए ये रसूल देंगे गल बतूल के लिए अंबिया खड़े है जिस रसूल के लिए ये रसूल देंगे गल बतूल के लिए जो बनेगी मोहतरम नबी के वास्ते वो बतूल उठाके सिर्फ अली के वास्ते बसा गया मेरा नबी। राजी रासो मैं बहु पढ़ खड़ा कल जिंदगी रह गई इंशाल्लाह हाजिरी मुकम्मल हो सी ते मैं हिक वैन पढ़दा ताकि जड़ी शाम में चोई और राजी हो तो मैं नौकर इस वास्ते मैं थोड़ा मिजाज समझिए कि मैं साहब जरूरी है मैं एक वैन चप्पल सा तो इजाजत दो तो थोको बुजुर्ग का रंग सुना बट्टी साहब अक्सर इतना ही ई टाइम पढ़ते हैं क्योंकि बीबी दे मोहर वाले जाकिर हैं उन्होंने नाम ही इतना सर है कि बंदा नाम चा गिने तो आजादारा दी हाँ जा रहे उन्होंने नाम में मुसाफिर शाम ने इतना सर इजाजत दो मैं उनके हद की हिक लिखी हुई सतर सानी मिसराना सानी सिर्फ जगू कसीदे का मुंडा दें मैं एक वैन पढ़ सा सलवा तुच पढ़ो सारे समझे होना है कर छोड़ी वो माओ एक वर्दी मोमिन आओ आइए जेलम गराड़ बिरादा ओ बवाओ की आइए शहर अकबर बीच घिन मैया तो बीमार मलादा वाह भाई खड़ भाई खड़ भाई खड़ भाई मैं सदके जावा बहु आओ की आइए शहर अकबर विच मोमिन आओ घिन मैया तो बीमार बंदा शिया होवे ते है ना करे दिल कबर हुसैन वल ये वतन ते अल्लाह अकबर गल अगली औखी है भाई जान सुने दिया है वो सजना को
شام دے رادا رو کے آدھی بیچے توڑے مشن گمائے رنگ لائیاں لٹوا کے برکا برکا مادا نہیں پتا زندگی دا توڑے ذہن کربلا پہنچ گئے میں تین منٹاں دی اجازت منگدا اپنے بھائیاں بزرگاں تو مینوں رب اکبر دی قسم 53 معاملہ چترا ہے ہائے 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 حوصلے نال میرا ویر حوصلے نال جوان ماتمی ہے اد 70 پہلی پڑھ 70 پہلی پڑھ گے نترائے محمل ماں اکبر تے آئیے جیلا مکران بھراد بہو کی آئیے شاعر اکبر وچ گھن میات بیمار بندے امیر مزاج جڑا ہے نہیں کردا یا حسین یا حسین یا حسین علی علی ترائے منٹ میں جو منت کیتی ہے تھوڑے ذہن کربلا ان 53 معاملہ چترا ہے کریں 120 مستورا چو بابا 84 یتیم جو 6 یا 9 یتیم بچا کے جے ادب دی ذاکری سن دے جملہ پیا دا 84 یتیم جو 6 یا 9 یتیم بچاؤ کے اکبر دے پالن علی ماں پونے 2 سال دے بعد اکبر دی شادی دے زیور ہنڈا کے بلاونے مینو رب اکبر دی قسم 19 سفر دی بول دی دیگر گمبھرا دی جاگیر دے بنے تے آو کھڑی ای جعفر تیار دی امیر نو جابر دا پارا قریبا کیا دے زخمی راگیر بڑھڑا میرا سلام باکر دا بابا دے جابر میرے سلام ہوئی جابر دے تری منت کردا اگر تیرے پردادا ٹرن دیا دین محمل بلا پردادار کلہا اتو پیدل ٹرا کے گھنوان جرو سنگ دے 70 سنے جے پیدل ٹرن دیا دی نہیں جاگیر دے بارو والا مار ات قبر حسین دیے اے کریں اے کریں ات غازی عباس دے حکم نا ڈرن جیویں جمہوری معاملے چ بیٹھی ائی جابر دی گل سنیے اس حقل مار کے دی مہاری او جی امری مہاری تو بیٹھو بدر کرنے جا کے سنا نہ لے جی بسم اللہ جی بسم اللہ جلدی کر جابے تو پوچھ دے آرڈر کہندن حکم کہندن جابر دے عباس ابن علی علیہ السلام دے اے بزرگاں داستان بزرگاں دی امانت تھوڑے حوالے پیا کریں نا جڑا پگ لگائے جو عباس دے آرڈر ان شاگرد دے دالو عباس دے حکم ان 70 سننی ہے جڑے ادب دی ذاکری سن دے ہو بھائی جان ہاتھ آزاد ہیں زخمی ہاتھ زخمی پیشانی تے ہیں 70 تے میں ہاتھ چھوڑی میں کہ زخمیات زخمی پیشانی تے آئین زری عباس دے پاسے علی دی دھی ڈٹھائے اچھا وین کر کے آدھے ہو بھی سلام مسافر دا بسم اللہ جرن لبرا ایا شام دی قید نبا ہر بھائی جی کرا جی بسم اللہ ایا شام دی قید نبا زمین کربلا حلیے علی دی تھی زری عباس دے پاس دے کیا دے حکم کو سن کے ماں کچھ دیا دیکھ میں اٹھ دلا دے پئی آ گیا ہے ہن ٹوران دادا اچھا بسم اللہ حکم کو سن کے میں چھوڑی وینا حکم نہیں تے ہائے ہائے اچھا بسم اللہ ہو بسلام مسافر دا
دی قید نبھا سالا بھینا کو نصیب ہو جی بسم اللہ جی بسم اللہ جی بسم اللہ جی بسم اللہ جوین کتے زمین کربلا ہل گئی ہے زری عباس دے پاس دے کیا دے حکام کو سونے کے بو کچھ تھئی آنے اجازت دین دو اجازت وین پڑا بھائی جان نہیں پتا زندگی دا علی دی اندھیاں تورت راضی ہو میں نے چپ کر کے محمل تو لے پئی ہے حق بندا گل جو عباس نال کیتی اس عباس دی ذری تے ونیا نہیں ذریعہ حسین تے آئیے زخمیات حسین دی قبر تیرا کیا دیئے قبر تو بہرا میرے زیور لہے گئے ہے تو تھوڑے بس سے جی جی بسم اللہ کرا میرے زیور لائے گئے شبیر باہر ہے جڑا بھرا باہر ہے کیڑا سی ہے جڑا ہن ہے نہ کرسی بھائی جان جڑا بھرا باہر ہے بھین نے زخمی گسنیاں لکاونیاں شروع کیتی ہیں اس انداز دے نال تھوڑے ہاتھ آگن سینے تے آگن سینے اس انداز دے نال شبیر دیا کھمس پئین بھین ڈٹھا بھرا گروندا اچا وین کر کے علی دی دیا دے تیرے قتال دی کل تاریخ وی رن میں گسنیا تے لکھوائیے او این کا نہیں آکھیا پتھر مرے نے یہ بھی آخر کہنی کہنی سامعین محترم